السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اگر کوئی شخص خواب میں آزاد ہونا دیکھے اس کی کیا تعبیر ہے؟ حضرت دانیال رحم اللہ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ آزاد ہوا یا اس کو کسی نے آزاد کیا ہے، دلیل ہے کہ اگر بیمار ہے تو شفا پائے گا، اگر قرض دار ہے تو قرض سے سرخرو ہوگا، اگر حج نہیں کیا تو حج کرے گا، اگر غلام ہے تو آزاد ہوگا، اگر گناہگار ہے تو توبہ کرے گا، اگر غمگین ہے تو خوش ہوگا اور غم سے رہائی پائے گا، اگر قید میں ہے تو خلاصی پائے گا. حاصل یہ کہ خواب میں آزادی کا دیکھنا نہایت بہتر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.